اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے اللہ کی چھ کی جان وادی بنا کی پہچان راجہ نصار منہان سب کا سمجھاتا محمد ایان نصار منہان صاحب کو میں مبارک بار دینا چاہتا ہوں جنہوں نے اللہ چھ کے اندر وادی بنا کے اندر جو لچن کی کمپلین کر رہے ہیں میں ان کو مبارک بار دینا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ کسی کا وہ نہیں ہوگا انشاءاللہ یہ ہم اپنے خون کا قطرہ قطرہ دینے کے لیے بھی تیار ہے انشاءاللہ یہ پتھر کے لوگوں آج یہ ہمارے گرا کی عزت ہے پتھر کے اندر راجہ انصار احمد خان کے بیٹے نے روڑو اور پلو کے جان بچا دیے انشاءاللہ یہ انشاءاللہ ایاز احمد خان یہ پاری اکسیت سے 25 تاریخ کو لکشن جیتیں گے انشاءاللہ میں راجہ نصار احمد خان کو ہمارے خون کی ضرورت ہو ہم خون کا قطرہ قطرہ دینے کے لیے بھی تیار ہیں یہ ہمارے راکے کی یہ وادی بنا کی پہچان راجہ محمد عقیل صاحب جو کہ آج مجوہر پار ہوئے آئے ہوئے ہیں یہ مجھے جان ہے کہ ہماری سیٹ یہ بہت پاری اکسیت سے جیتیں گے یہ انشاءاللہ راجہ عقیل صاحب یہ اندر میں سے آپ عزیز مجھے دیں گے انشاءاللہ یہ ہمارے خون کی ضرورت ہو یہ راجہ نصار احمد خان کا بیٹا یہ پانی مانگے ہم خون کا قطرہ قطرہ دینے کے لیے بھی تیار ہیں آج لوگ تو کہہ رہے ہیں جس کے پاس ٹکٹ نہیں ہے اس کا ووٹ نہیں دینا ہے ہم دعوے سے کہتے ہیں آج راجہ محمود صاحب بھی کہتے ہیں ان کو بولو میں یہ ایک ان پڑھ آدمی ہوں آپ تو بچہ چھتی پیر بنا میں سے یہ عزت بنائے گا یہ نون لیگ بہت پاری اچھی سے جماعت جیتے گی آئی پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں ہے نہ پیپلز پارٹی کا مقابلہ ہے میں آپ لوگوں کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں جنہوں نے مجھے ٹیم اجوال کر دیا ہے میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں بس السلام علیکم